कलाम मुकद्दस पे पढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस उसका 4 बाब है और उसकी पहली 11 आयतें मुकद्दसा को हम तलावत करेंगे कलाम पाक में से। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस उसका 4 बाब और पहली 11 आयत। कोई भी जमात में से बुलंद आवाज से तलावत करने में मदद कर सकता। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए, और 40 दिन और 40 रात पका करके आखिर को उसे भूख लगी। और आजमाने वाले ने पास आकर उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा कि ये पत्थर रोटियां बन जाएं। उसने जवाब में कहा, लिखा है, आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता न रहेगा बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। तब इब्लीस उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के कुंडे पर खड़ा करके उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने दिए नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है, वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा, वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने से कहा, यह भी लिखा है, तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। फिर इब्लीस उसे बहुत ऊंचे पहाड़ पर ले गया और दुनिया की सब सल्तनतें उसकी शान शौकत उसे दिखाई और उससे कहा, अगर तू झुक कर मुझे सजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। यीशु ने उससे कहा, ऐ शैतान, दूर हो, क्योंकि लिखा है, तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। तब इब्लीस उसके पास से चला गया और देखो, फरिश्ते आकर उसकी खिदमत करने लगे। आमीन। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना गया, हमारे लिए बरकत हो। आमीन। शुक्रिया। तशरीफ रखें। इस मतन में से आज जो हमारा मज़मून होगा वो है आजमाइश में खुदावंद यीशु मसीह का रवैया। आजमाइश के टाइम खुदावंद यीशु मसीह का रवैया कैसा था और फिर हमारा कैसा होता है, इस पर हम गौर करेंगे। तो ये रोज़ों का सीजन चल रहा है और हर साल हम इस सीजन में से गुजरते हैं और फिर बाइबल मुकद्दस में से मुख्तलिफ तरह से मुख्तलिफ जगहों से रोज़े की तालीम को सुनते हैं और उससे आसूदगी भी हासिल करते हैं, तरक्की भी हासिल करते हैं और हमारे लिए ताज़गी का बायस भी बनता है। तो यीशु मसीह का रवैया 3 किस्म की आजमाइशों पर कैसा रहा। पहली आजमाइश थी रोटी की आजमाइश और दूसरी आजमाइश थी शानो शौकत की आजमाइश और तीसरी आजमाइश है हैसियत या मुकाम की आजमाइश। इन तीनों पर जब यीशु मसीह को आजमाया गया उसका रवैया कैसा रहा, ये हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे। और 40 दिन और 40 रात यीशु मसीह ने फाका किया। लिखा है, उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि इब्लीस से क्या किया जाए, आजमाया जाए। 40 दिन 40 रात यीशु मसीह की आजमाइश के दिन थे और उन 40 दिनों में यीशु मसीह ने कैसे आजमाइश का सामना किया। आखिरी दिन की बात नहीं, 40 दिन और 40 रात यीशु मसीह की आजमाइश थी। बाइबल मुकद्दस में 40 का अदद कई दफा इस्तेमाल किया गया और 40 के अदद से मुराद है खुदा के साथ आजमाइशी पीरियड या खुदा के साथ आजमाइश का वक्त। इसलिए 40 साल बनी इस्राएल जंगल में फिरते रहे और खुदा उनको आजमाता है। खुदा के कलाम में लिखा, मैंने 40 साल तुम्हें जंगल में से गुजारा ताकि तुझे क्या करूं, आज़ाद करूं, तुम्हारी आजमाइश करूं।
एलिया नबी 40 दिन और 40 रात चलता रहा। जब खुदा ने उसको कहा दूसरी जगह पे जा और उसको रोटी दी, पानी दिया, कहा अब तू 40 दिन चलता रहेगा। उसकी आजमाइश का दिन था। फिर 2 दफा मुकद्दस मूसा नबी 40 दिन 40 रात कहाँ रहे? खुदा के पास। जब पहली दफा 40 दिन और 40 रात रहे, 10 अहकाम लेकर आए, उन तख्ते को तोड़ दिया। जब बनी इसराइल ने गुनाह किया, देखा मुकद्दस मूसा ने फिर दूसरी दफा 40 दिन और 40 रात खुदा की हजूरी में उन्होंने गुजारे। उसका रिटर्न कैसा रहा, कैसा उनका रवैया था। फिर यीशु मसीह 40 दिन और 40 रात जंगल में रहे। और जंगल में आसान काम है कि मुश्किल रहना? दरिंदे भी होंगे वहां वीराना भी होगा, खौफ भी होगा, तन्हाई भी होगी, और जंगल में और कोई शख्स नहीं होगा, दरिंदे वहां होंगे। कितनी बड़ी आजमाइश हो सकती है। सानू वही घर ही बैठ के दुआ की करके जब कर डर लग। लेकिन यीशु मसीह की आजमाइश कहाँ हुई? जंगल में। और 40 दिन और 40 रात यीशु मसीह जंगल में रहे। वहां आजमाए गए। और आजमाए किससे गए? खुदा ने नहीं आजमाया, इब्लीस से आजमाए गए। खुदा ने भेजा ताकि इब्लीस से यीशु मसीह की आजमाइश की जाए और उसको चेक किया जाए किस कदर खुदा के साथ पुख्ता है, किस कदर अपने खालिक के साथ, अपने बाप के साथ वफादारी करता है। हर चीज उससे स्टॉप कर दी, ना उसके साथ उसका हम जिन्स इंसान है, ना उसके पास खाना है, ना उसके पास पीना है, ना उसके पास कोई साथी है, वो अकेला है। और दरिंदों में खुदा ने भेज दिया ताकि उसकी आजमाइश की। इसलिए बहुत बड़ी आजमाइश थी। और यीशु मसीह दुआ और रोजे में थे। और दुआ रोजा भी एक आजमाइश थी। आजमाइश पर गालिब आने के लिए यीशु मसीह ने 40 दिन और 40 रात फाका किया ताकि आजमाइश पर गालिब आ सके, इब्लीस पर गालिब आ सके। और 3 तरह की आजमाइशें आई। और पैदाइश की किताब में भी लिखा है, जब आदम और हवा को खुदा ने बागी अदन में रखा और एक आजमाइश उनको दी, उस आजमाइश पे वो पूरा नहीं उतरे। खुदा ने कहा था बाग के सारे दरख्तों का फल तुम बिला रोक टोक खा सकते हो, लेकिन नेक और बदी की पहचान के दरख्त का फल नहीं खाना। ये क्या थी? आजमाइश थी। चेक किया खुदा ने कितना वफादार, कितने वफादार है। तो क्या उन्होंने वफादारी दिखाई? खुदा चला गया कह के। दयानतदारी और वफादारी ये है, जब आजमाने वाला शख्स पास ना भी हो, हम उस काम पर, उस जिम्मेदारी पर पूरी वफादारी से काम करें। ये है दयानतदारी। ये हमारी आजमाइश होती है जब आजमाने वाला पास नहीं होता और हमें कुछ कह के जाता है, कुछ जिम्मेदारी दे जाता है, जब उसको पूरा करते हैं, ये है दयानतदारी। अगर काम करवाने वाला शख्स पास हो तो फिर ध्यान काम बंदा करता है कि बड़े ध्यान का काम करता बंदा, क्योंकि करवाने वाला कौन है। जब वो ना पास हो फिर ध्यान से करेंगे कि नहीं, फिर पता चलता है कितना शख्स दयानतदार। फिर उसके रवैये का पता चलेगा, फिर उसकी आजमाइश जब होगी फिर उसका पता चलेगा कितना वो शख्स दयानतदार है, कैसा उसका रवैया है। इसलिए यीशु मसीह को आजमाया गया और उसको जंगल में भेज दिया गया ताकि इब्लीस से आजमाया, दुश्मन से आजमाया, मुखालिफ से उसकी आजमाइश की। और सबसे पहली आजमाइश ये थी, जब लिखा है आखिर में उसको क्या लगी? भूख लगी। और आजमाने वाले ने पास आकर कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो इन पत्थरों से कह रोटियां बन जाएं, तो तेरी भूख क्या हो जाएगी? खत्म हो। तुझे बड़ी भूख लगी है, ये बहुत बड़ी आजमाइश थी। और रोटी के बदले इंसान कुछ भी कर सकता है। रोटी के बदले वफादारी तब्दील कर सकता है।
روٹی کے عوض انسان کسی کی مخالفت کر سکتا ہے، روٹی کے عوض انسان کسی کو قتل کر سکتا ہے، روٹی کے عوض خدا انسان کسی شخص کی بے عزتی بھی کر سکتا ہے۔ اور ابلیس نے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے ان پتھروں سے کیا بن جائے، روٹیاں بن جائیں، کیونکہ تجھے بھوک لگی ہے۔ اس کو یہ پتا تھا اب یہ کنارے پہ ہے، اس کو بھوک بھی لگی ہے، اس کو آزماتا میں، اور اس نے بڑی چال چلی ابلیس نے، اگر تو خدا کا بیٹا ہے، جس کا مطلب یسوع مسیح کو اس نے آزمانے کے لیے ایک ہتھیار کلام کا استعمال کیا، کیونکہ وہ سمجھتا تھا کلام کو جب یوز کروں گا یہ شخص مان جائے گا، اس کو میں گرا سکوں گا، پھر اس کا رویہ دیکھوں گا اپنے خدا کے ساتھ کیسے۔ روٹی کے بدلے کیا کچھ نہیں کر سکتے، آپ جھوٹ بھی بول سکتے ہیں، روٹی کے معنی اور بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اشعیاء نے لکھا ایک وقت کے کھانے کے عوض اپنے پلوٹے ہونے کے حق کو کیا کر دیا، بیچ دیا۔ کس کے بدلے بیچا؟ روٹی کے بدلے۔ وہ جنگل جو آیا اس نے بڑی بھوک لگی سی، اور اس کے بھائی نے کہا تو مجھے پلوٹے ہونے کا حق مجھے دے دے اور یہ دال میں تجھے دے دوں۔ دال کے بدلے اس نے اپنی پوزیشن کو، اپنے مقام کو، اپنی حیثیت کو، اپنی عزت کو اس نے روٹی کے بدلے، کھانے کے بدلے بیچ دی۔ کیسا رویہ تھا، اور یہ بھی کہہ سکتا تھا میرا ایک مقام ہے خدا کے سامنے، میں پلوٹا ہوں، اور بنی اسرائیل میں پلوٹے کا بڑا مقام تھا، اس کو دو گنا میراث دی جاتی۔ آج بھی ایک بڑا فوت ہو جائے کسی فیملی چ، جڑے چھوٹے بھرا ہوندے نے یا جونیئر جڑے ہوندے نے وہ کردے نے، انہاں جڑا بڑا ہوئے گا وہ سر تے کی رکھ دیندے نے، پگ۔ اس بات کا اظہار اب ساری عزت کس کو ملے گی؟ اس کو ملے گی، سارا اختیار اس کے پاس، اس کو ہم دگنی عزت دیں، اس کو ہم نے کھڑا کیا، بڑا مانا ہے۔ اس لیے جو پلوٹا ہوتا تھا بنی اسرائیل میں اس کی بڑی رسپیکٹ ہوتی تھی، اور اس کا بڑا مقام تھا خدا کی نگاہ میں بھی اور انسانوں کی نگاہ میں بھی، اس قبیلے میں بھی، اس فیملی میں بھی بڑا مقام تھا۔ پلوٹے ہونے کا حق اس نے ایک کھانے کے بدلے، ایک وقت کے کھانے کے بدلے بیچ دیا۔ کیسا رویہ تھا اس کا، اور لکھا پھر اس کو دوبارہ موقع نہیں ملا۔ اگر کھانے کے بدلے اپنی عزت ہم بیچ دیں گے تو دوبارہ اس کا موقع نہیں ملے گا، اپنا مقام کھو دیں گے۔ اور یسوع مسیح نے اس کو کلام سے جواب دیا، اس نے کہا انسان آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے روٹی سے انکار نہیں کیا، کبھی کبھی کہتا صرف کلام ہی کلام اور کچھ نہیں کر سکتا۔ ہم خدا کے ساتھ ایسا نہیں یسوع مسیح نے کہا۔ یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ جسمانی روٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ یسوع مسیح نے یہ کہا ہے انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ اس کا مطلب ہے روٹی بھی ضروری ہے، خدا کا کلام بھی ضروری ہے۔ کبھی کبھار ہم ایک سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، یا روٹی پیچھے طور پہ نہ، یہاں کلام پیچھے۔ بڑا بندہ روحانی بن جائے کلام پیچھے ٹور پیندا ہے، اور بڑا بندہ سمجھدار بن جائے کدے پیچھے ٹور پیندا ہے۔ یسوع مسیح نے بیلنس کیا، اس نے کہا انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ، جس کا مطلب اس کو میں ایسے کہوں گا، خداوند یسوع مسیح نے کہا روٹی بھی ضروری ہے، اس سے ضروری ہے خدا کی بات۔ روٹی سے، جسمانی کھانے سے یسوع مسیح نے انکار نہیں کیا۔ یسوع مسیح نے خدا کے کلام کو عزت دی ہے، خدا کے کلام کو ترجیح دی ہے، انکار نہیں کیا کھانے سے۔ جسمانی خوراک سے انسان جو ہے اگر وہ نہیں لے گا وہ زندہ نہیں رہے گا، اس لیے یسوع مسیح نے انکار نہیں کیا۔ کدی کدی انہیں سے روزہ رکھیا ہوں، انہیں سے کچھ نہیں کر، انہیں دن سے کچھ نہیں کر جب تک خدا جواب نہ دے۔ یسوع مسیح نے جسمانی خوراک سے انکار نہیں کیا، منع نہیں کیا، اور اس کو بتایا اول درجہ اپنے زندہ خدا کو دیں گے۔ روٹی بھی ضروری ہے اور خدا کا
कलाम भी सुनी। यीशु मसीह ने शगिर्दों से मुखातब होते छठे बाब में कहा, तुम फिक्रमंद होकर ये ना कहो क्या खाएंगे क्या पिएंगे, इन सारी चीजों की तलाश में कौन रहता है? गैर को मेरा तुम्हारा आसमानी बाप जानता है तुम किन चीजों के मोहताज हो। सबसे पहले तुम उसकी बादशाही, आसमान की बादशाही, उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, ये सारी चीजें तुम्हें इनकार किया यीशु मसीह ने। ये सारी चीजें तुम्हारी जरूरत, ये तुम्हें मिलेगी, लेकिन अव्वल दर्जा, सबसे अच्छी तरजीह और सबसे पहली जगह किसको देनी है? खुदा को देनी है। ये सारी चीजें तुझे मिलेंगी। खुदावंद यीशु मसीह ने ये नहीं कहा फिक्रमंद होकर ये ना कहो क्या खाएंगे क्या पिए क्या, इनकी कोई जरूरत नहीं है, ये नहीं यीशु मसीह ने कहा। इनकी भी जरूरत है, ये भी इंसानी जिंदगी के लिए, जिस्मानी तौर पर जीने के लिए रोटी जो है ये इंसानी बदन की जरूरत है। लेकिन आजमाइश जब आती है हम किसको तरजीह देते हैं? रोटी तरजीह देने आगे कई ने चर्च चालू न के बच्चे तो पालने न हों, किसको तरजीह दे रहे हैं? रोटी को। यीशु मसीह ने कहा इंसान सिर्फ रोटी से जीता न रहे। कई दफा इस तरह आजमाइश के अंदर हम होते हैं, हम खाने को तरजीह देते हैं, हम जिस्मानी चीजों को तरजीह देते हैं। ये भी ईमानदार शख्स के लिए बहुत बड़ी आजमाइश है। और सबसे पहली आजमाइश जिस्मानी तौर पर यीशु मसीह पर जो आई वो खाने की आजमाइश थी, वो रोटी की आजमाइश थी, वो जिस्मानी जरूरत की आजमाइश थी। इसलिए इंसान पर भी आती है, अभी हम पर भी आती है। सबसे पहली आजमाइश जिंदगी में कौन सी है? रोटी। रोटी ना मिले बंदा लोग नाराज हो जाते हैं। रोटी ना मिले इंसान फिक्रमंद रहता है कि कैसे हम खाएं, कल क्या खाएंगे, परसों क्या खाएंगे, सुबह क्या खाएंगे, शाम का वक्त है। यीशु मसीह ने कहा इन सारी चीजों की तलाश में गैर को मैं कि तुम्हारा आसमानी बाप जानता है तुम किन चीजों के। यीशु मसीह ने ये नहीं कहा इन सारी चीजें छड़ तो रूहानी बन जाए, ये नहीं यीशु मसीह ने कहा। यीशु मसीह ने कहा ये जरूरी है, लेकिन अव्वल दर्जा अपने जिंदा खुदा को दे, फिर वो सारी चीजें तुम्हें दे देगा। उसको तुम्हारी फिक्र है, आज की फिक्र, आज का दुख आज के लिए काफी है, कल का दिन खुद अपनी फिक्र कर लेगा। इसलिए सबसे पहले तुम किसकी बादशाही? आसमान की बादशाही और उसकी रास्तबाजी को तलाश करो, ये सारी चीजें तुम्हें मिल जाएंगी। इसलिए सबसे पहली आजमाइश जो यीशु मसीह पर आई वो रोटी की आजमाइश थी। आदम और हवा पर जो सबसे पहले आजमाइश आई वो खाने की आजमाइश थी। क्या कहा था इब्लीस ने? बड़ा खूबसूरत फल है, और तीसरे बाब में लिखा पैदाइश की किताब में वो बड़ा दरख्त बड़ा अच्छा था और खाने के लिए क्या था? खुश, देखने के लिए आंखों को खुश नुमा लगता। पढ़ लेंगे कैसे लिखा वहां। 3 तरह की आजमाइशें वहां भी आई और वही आजमाइश यीशु मसीह पर भी आई। तीसरे बाब की 6ठी आयत में लिखा है औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए क्या है? अच्छा है। किसके लिए अच्छा है? खाने के लिए। सबसे पहले इंसान की बड़ी आजमाइश खाना। खाने की खातर वो खुदा की वफादारी भी छोड़ सकता है, खाने की खातर वो अपनी इज्जत भी गंवा सकता है, खाने की खातर वो अपनी इज्जत को खत्म कर सकता है, खाने की खातर वो अपने मुकाम को खो सकता है, क्योंकि ये उसकी जिस्मानी जरूरत है। लेकिन यीशु मसीह की जिंदगी से हम सीखते हैं, उसने कहा आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता न रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। हम उस हर बात से जिंदा रहेंगे जो खुदा के मुंह से निकलती है। जब उसको पूरा करेंगे, बाकी चीजें खुदा को पता है, हमारी जिस्मानी जरूरत है। हालेलुया। यीशु मसीह के अल्फाज हैं, तुम्हारा आसमानी बाप जानता है तुम किन चीजों के मोहताज हो, मुहैया कर देगा।
یہ آزمائش ہے، پتہ نہیں خدا مہیا کرے گے. یہ آزمائش پہلی آزمائش ہے. جب آپ آزمائش میں سے گزر رہے ہوں گے، پہلی آزمائش کھانے کی آزمائش. ایک سچا واقعہ ہے، کسی خادم نے روزہ رکھا 40 دن، اور جب 40 دن پورے ہونے والے تھے، لاسٹ ڈے تھا، تو دوپہر کو ابلیس اس کے پاس آ جاتا ہے، اس کی بیوی کے روپ میں. شام کو اسے روزہ کھولنا تھا، اور دوپہر کو ابلیس اس کے پاس کہتا ہے تیری حالت کی ہوئی ہے، روزہ کھول لے، کھانا کھا، یہ کر وہ کر. اس خادم نے کہا نہیں آپ کو پتا نہیں میں نے شام تک رکھنا ہے، ابھی یہ لاسٹ ڈے ہے میرا، تو میں نے شام تک روزہ رکھنا ہے. اور اس ابلیس نے کہا جو اس کی بیوی کے روپ میں، نہیں تو کھا. اس نے کہا بار بار زیادہ کرنے دے، کچھ نہیں ہوں تیرے حالت میں مرن دے، شام تک رپورٹ تیری حالت بگڑ جائے. کس کی آزمائش؟ کھانے کی. جب اس نے زور بزد اس کو کھانا کھلا دیا، تو اس نے اپنی خامد کو سمجھ کر اس کو کہا کہ میرا حق ادا کر. جب اس نے کیا، ابلیس اس کے اندر سما گیا. اور شام کو جب اس کی روزہ کھولنے کا ٹائم، اس کی بیوی آتی ہے، کہتی ہے آپ نے روزہ نہیں کھولنا سیکھا، دوپہر میں کھولتے رہے ایسے کوئی دے ایسے. اس نے میں نے کہا تھا آپ نے شام کو کھولنا تھا. اور ابلیس تقریباً 10-15 سال اس شخص کو تنگ کرتا رہا، یعنی اس کی دکھ کا سبب بنتا رہا. کس کی آزمائش تھی؟ کھانے کی. اور یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت بات کہی، آدمی سے روٹی سے جیتا بلکہ ہر اس بات جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے، جس کا مطلب ہے یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے، اسی بات کام نہیں کرو، یہاں روحانی بنو. یسوع مسیح نے کہا سب سے پہلے خدا کا کلام، اس کے بعد وہ روٹی آٹومیٹیکلی ہمیں کیا کرتے گا؟ مہیا کرتے گا. یسوع مسیح نے کہا بھی ہے کہ ان ساری چیزوں کی تلاش میں کون رہتا ہے؟ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے تم کن چیزوں کے محتاج ہو. یہ یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، میں تمہیں مہیا کروں گا. یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، یہ کیا پہنیں گے. یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے، کھانا پینا اور پہننا. اور بھٹو نے بھی نعرہ لگایا تھا، ذوالفقار بھٹو نے، روٹی کپڑا اور مکان. اس نے لوگوں کو جیتنے کے لیے ان کی بنیادی ضرورت کا نعرہ لگایا. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں سکتا نہیں تو لے آئے بائبل سے کھانا پہننے کی، کھان پینے کی اور کھانے کی فکر ہو سکتا انہیں بائبل پڑھی ہوئی یقیناً، اور اس نے اسی سے آئیڈیا لیا ہو، اس نے لوگوں تک پہنچا دیا ہو، روٹی کپڑا اور مکان دوں گا میں. یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے اور اس سے کبھی بھی انکار نہیں کیا جا سکتا. جتنے مرضی آپ روحانی بن جائیں، جتنے مرضی آپ خدا کے قریب بن جائیں، یہ انسان کی جسمانی بنیادی ضرورت ہے. ان کے بغیر انسان زندہ نہیں رہتا. لیکن یسوع مسیح نے جو کہا کہ پہلے کس کی؟ آدمی صرف روٹی سے جیتا نہیں بلکہ ہر بات جو خدا کے منہ سے نکلے. اس کا مطلب یہ انسان کی بڑی آزمائش، جس پر سے غالب آنا ہے، جس پر سے کھڑے ہونا ہے، جس پر سے آزمائش پر پورا اترنا ہے. کبھی کبھی خدا ہمیں کھانے پینے کی آزمائش میں ڈال سکتا ہے. ہمارے حالات میں ٹھیک ہوں گے، پھر ہم سوچتے رہیں گے کیسے کریں. ہوں پتا بھائی جی تو پتا ہے حالات ٹھیک نہیں ہے، دعا کتوں ہوں دی. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہ انسانی فطرت ہے، اگر بندہ پریشان ہے تو دعا سے نہیں ہو. لیکن پھر بھی اس سے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یسوع مسیح کے الفاظ ہیں، خدا کی حضوری نے کلام کو ترجیح دی. اس کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں نہیں ہوتی. یسوع مسیح نے کہا
ہر صبح سے انسان جیتا رہے گا جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ وہ غربت میں زندگی گزار رہا ہے، یسوع مسیح نے کہا تو خدا کے ساتھ زندگی گزار۔ وہ کسی بڑی مشکل میں ہے، یسوع مسیح نے پھر بھی کہا ہے ان باتوں کی فکر میں، ان چیزوں کی فکر میں رہو، تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے وہ سارا کچھ مہیا کرے گا۔ اس آزمائش میں ایماندار شخص کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ نہیں کھڑے ہوں گے تو پھر مغلوب ہو جائے، ابلیس غالب آ جائے گا، ہماری آزمائش ہم پر غالب آ جائے گی۔ یسوع مسیح سے سیکھتے ہیں آزمائش پر غالب آنا ہے، بھوک پر غالب آنا ہے، ابلیس کے منصوبوں پر غالب آنا ہے، ابلیس کی چالوں پر غالب آنا ہے، ابلیس کے سارے حربوں پر غالب آنا ہے۔ کب آئیں گے؟ جب کلام کو عزت دیں گے، جب کلام کو ترجیح دیں گے۔ یسوع مسیح نے کلام کو ترجیح دی۔ آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ یسوع مسیح ابلیس کے اس منصوبے پر غالب آئے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے ہم بھی خدا کے لوگ ہوتے ہوئے ابلیس کے اس منصوبے پر غالب آ سکتے ہیں۔ آمین۔ نمبر 2، تب ابلیس اسے مقدس شہر میں لے گیا اور ہیکل کے کنگرے پر کھڑا کر کے اس سے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تائیں نیچے گرا دے، کیونکہ لکھا ہے کہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو کیا دے گا؟ حکم دے گا، وہ تجھے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ دوسری آزمائش ہے، اس میں یسوع مسیح کا رویہ دیکھ۔ کون سی آزمائش ہے؟ اس کو ہیکل کے کنگرے پر لے گیا، بڑی بلندی پر لے گیا، اور اس آزمائش کا نام ہے حیثیت اور مقام کی آزمائش۔ کبھی کبھی ہمیں خدا بڑا اچھا مقام دیتا ہے، حیثیت ہماری اچھی، ہمارا سٹیٹس اچھا ہوتا ہے۔ جب کوئی ہمیں ٹچ کرتا ہے ہم سمجھتے ہیں یہ اس نے ہمارے مقام کو ٹچ کیا، ہماری اس نے عزت نہیں کی، اور ہم اس کا ریئیکشن دیتے۔ اگر تو خدا کا بیٹا ہے، تیری بابت لکھا ہوا ہے، تجھے بڑا مقام خدا نے دیا ہے، تجھے بڑی حیثیت دی، تیرا بڑا سٹیٹس ہے، خدا نے کہا تیرے بارے میں تو گرائے گا، گرے گا، میں تجھے اٹھا لوں گا، تجھے چوٹ بھی لگے گی، تو بڑا عظیم ہے، تو خدا کا بیٹا ہے۔ یسوع مسیح نے اس آزمائش پر غالب ہوتے بڑے خوبصورت رویے کا مظاہرہ کیا ہے۔ یسوع نے اس سے کہا یہ بھی لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ جب ہم رویے کو دیکھتے ہیں، یسوع مسیح کا رویہ ابلیس کے ساتھ کیسا ہے، آزمائش پر اس کا رویہ کیسا ہے، ہمیں تقویت ملتی ہے۔ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہونے کے ناطے یہ سارا کچھ کر سکتا تھا، لیکن یسوع نے نہیں۔ بڑی عزت رکھ دیا سی کی پنجابی چاہتے نک رکھ دیا، بالکل ہی، کیونکہ ہم اپنے خدا کے کلام کو ترجیح نہیں دیتے، اس لیے آزمائش پر غالب نہیں آتے۔ کبھی کبھی کوئی بڑا شخص اس کو چھوٹا کام کہہ دے تو کیا ہوتا ہے، اس کو مسئلہ بنتا ہے کہ نہیں؟ اگر کسی بڑے بندے نے کہہ دیا جتیاں سیدھیاں کر دے تو کی کرے، اس میں اے کام کرنے والا، کیوں اس کا رویہ ایسے ہوتا ہے؟ کیا ہے اس کا رویہ؟ میں یہ کام کرنے والا، یہ کام کرنے والا نہیں، اس کا رویہ بتاتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے میرا مقام اور میری حیثیت، میری عزت فرق ہے۔ اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس کا رویہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے اس کو کہا میں اپنے خدا کی آزمائش نہیں کروں، میں نہیں کراؤں گا اپنے آپ، میں تیری بات نہیں مانوں گا۔ ابلیس ہمارے ذہن میں کئی نیگیٹو خیالات اور نیگیٹو سوالات رکھتا ہے، اور اگر ہم انڈرسٹینڈ کریں
اس کو ہمیں ریجیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، ابلیس کو کہنے کی ضرورت ہے میں تیری بات نہیں مانوں۔ وہ پازیٹیو ہے، بڑی مثبت بات کرتا ہے۔ وہ اس نے کہا تیری بابت لکھا ہوا بڑا مثبت ہے، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اس پہاڑ پر سے اپنے آپ کو کیا گرا دے، نیچے گرا دے، تیری بابت لکھا۔ یہ پازیٹیو بات ہے، مثبت بات ہے، کلام کی بات ہے، لیکن کس کے منہ سے ہے؟ ابلیس کے منہ سے ہے کلام کی، لیکن کس کے منہ سے ہے؟ جڑا شخص بھی ابلیس کی گل مان لے گا سمجھو آزمائش تے غالب نہیں آئے گا۔ اس کو اس وقت انڈرسٹینڈ کرنا ہے، آزمائش وہ لکھی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ اگر سارا کچھ نظر آ جائے تو پھر تو ہم سمجھ جائیں گے، انڈرسٹینڈ کریں گے۔ ابلیس کو شوگر کوٹڈ گولی دیتا ہے۔ شوگر کوٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ جو گولی زیادہ کڑوی ہوتی ہے کمپنی اس پر شوگر کا کوٹ کرتی ہے تاکہ منہ میں کیا لگے، میٹھی، تو پیٹ میں جا کر کیا ہو۔ ابلیس اس طرح کی گفتگو کرے گا، اس طرح کے خیالات ہمارے ذہن میں رکھ دے گا، اس طرح کی آزمائش رکھ دے گا۔ وہ بظاہر لگے گی صحیح بات ہے اور ہوگی بھی صحیح، لیکن اس کے اندر جو ہے وہ سچائی نہیں ہے، وہ ہمارے لیے ہلاکت کا باعث بنتی ہے۔ اس نے کلام کو پیش کیا اور یسوع مسیح سے کہا تیری بابت لکھا ہوا ہے، تجھے چوٹ نہیں لگے گی، خدا کے فرشتے آ جائیں گے، تجھے سنبھالیں گے، تو ذرا کر کے تو دکھا رہا۔ میں کہوں گا کہ ابلیس گیم کروا رہے تھے، اس کو خدا کے خلاف ایکشن لینے کے لیے کہہ رہا تھا۔ ابلیس کبھی کبھی ہمیں اپنے ہاتھوں پر نچاتا ہے، اپنے اشاروں پر نچاتا ہے۔ یہ ابلیس کی بات ہے، تو ایسا کر، خدا نے نہیں کہا۔ ابلیس کہہ رہا ہے، جو بھی شخص ابلیس کی بات مانے گا، بظاہر وہ درست ہو، بظاہر وہ مثبت بات ہو، لیکن اس کے پیچھے اس شخص کی ہلاکت۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا میں اپنے خدا کی آزمائش نہیں کروں، میں اس پر تیری آزمائش پر غالب آؤں، جو تو بات کر میں ایسی بات نہیں کروں گی۔ نمبر 3، شان و شوکت کی آزمائش بھی ہماری زندگی میں آتی ہے، اور 8ویں آیت لے کر پھر ابلیس اسے کیا لے گیا؟ ایک بہت اونچے پہاڑ پر لے کر دنیا کی سب سلطنتیں اور ان کی شان و شوکت اس کو دکھائی۔ کیا کیا دکھایا؟ کیا کیا دکھایا؟ شان و شوکت اور سلطنتیں، سب سلطنتیں ایک اونچے پہاڑ پر لے گیا اور اس سے کہا تو جھک کر مجھے کیا کر، سجدہ کر، یہ سب کچھ تجھے دے دوں گا، میرے کنٹرول میں ہے، یہ میں تجھے دوں گا۔ یہ ابلیس کہہ رہا ہے، اور یہ ببلیکلی بات ہے۔ ابلیس کے پاس آج بھی بڑا اختیار ہے، ابلیس کے پاس آج بھی بڑی شان و شوکت ہے، اور ابلیس کے پاس آج بھی بڑی سلطنتیں ہیں۔ آپ اگر ببلیکلی تجربہ کر کے دیکھیں یا پڑھ کے دیکھیں، آج بھی ابلیس کے پاس اختیار موجود ہے۔ جادوگر کیا کرتے ہیں؟ کچھ کرتے ہیں کہ نہیں؟ جادوگر معجزات کرتے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں۔ پرانے عہد نامہ کو پڑھ کے دیکھیں، جادوگر معجزات کرتے تھے، بڑا اختیار تھا ان کے پاس، آج بھی ابلیس کے پاس بڑا اختیار ہے۔ جب مکاشفہ کتاب میں پڑھتے ہیں آنے والے دور میں ابلیس کے پاس اس سے بھی بڑا اختیار ہو، لکھا حیوان کو اختیار دیا گیا، اس کو بولنے کی قوت دی، ایک بت بنایا اور لکھا اس کو بولنے کی کیا دی گئی؟ قوت، اور اس کو بڑا اختیار دیا گیا۔ ابھی یہ وقت آنے والا ہے، ابلیس کو اس سے بھی زیادہ اختیار ملے گا۔ آج بھی ابلیس کے پاس اختیار ہے، بڑی شان و شوکت ہے اس کے پاس۔ اس نے کہا یہ سارا کچھ میں تجھے دے دوں گا، ایک بات میری مان لے، یہ سارا کچھ میں تجھے دے دوں گا، جھک کر مجھے کیا کر، سجدہ کر، اور میری کیا کر، عبادت۔ کبھی کبھار دنیا میں رہتے ہوئے میں ایسی چیزیں
ऑफर होंगी जो इब्लीस की तरफ से हो, या हमारी जिस्मानी जरूरत को पूरा कर रही होंगी, या हमारे स्टेटस के मुताबिक होंगी, हमारे मुकाम के मुताबिक होंगी। हमें नजर आएगा आने वाले साल में हमारी जिंदगी बड़ी खुशहाल हो जाएगी, हम बेहतर हो जाएंगे। ये अगर इब्लीस की तरफ से है, उस पर गालिब आने की जरूरत है। यीशु मसीह ने कहा, ऐ शैतान क्या हो, शानो शौकत जिन्हें मिले उन्हें होर की चाहिए। इब्लीस ने क्या कहा, मैं सारा कुछ तुझे। यीशु मसीह ने कहा, ऐ शैतान, हम क्या कह सकते हैं? हम क्या कह सकते हैं? कहना चाहिए ऐ शैतान, अगर समझ आ जाए। भाइयों क्या कहना चाहिए हमें? ऐ शैतान। ईमानदार शख्स के पास ये अंडरस्टैंडिंग है और ये इख्तियार है। इब्लीस के पास बड़ा इख्तियार है, लेकिन ईमानदार शख्स के पास उससे भी बड़ा इख्तियार है। उसके पास बड़ी हिकमत है, क्योंकि उसके पास यीशु मसीह का इख्तियार है, उसके पास यीशु मसीह की अकल है, उसके पास खुदा की अकल है, ताकि इब्लीस और उसके मंसूबों को अंडरस्टैंड कर पाए। लेकिन कब कर पाएगा? जब कलाम से क्या होगा? वाकिफ होगा। यीशु मसीह ने कहा, लिखा है। कहां लिखा है? कलाम में लिखा है। जब कलाम से नावाकिफ होंगे तो ऑटोमेटिकली हम इब्लीस के मंसूबों को अंडरस्टैंड कर सकेंगे। यीशु मसीह ने कहा, लिखा है, तो खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत। किसको सजदा कर? खुदावंद अपने, किसी और को सजदा ना कर। नबूकदनेस्सर और दारा बादशाह ने अपनी बड़ी बड़ी मूर्तें बनवाई, दानियल की किताब में लिखा होगा, और कहा जो कोई इस मूर्त को सजदा ना करेगा, ये बादशाह की मूर्त है। नए और बरबत और स्टार जब बजाए जाएंगे तो सारे लोग झुककर इसको क्या करें? सजदा करें, इसकी इबादत करें। और वो शख्स बचेगा जो शख्स इसकी इबादत नहीं करेगा, उसको कत्ल कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा। इन कहानियों से, स्टोरी से बात कैसे हम वाकिफ हैं। दानियल, सदरक, मिशक और अब्दुल कहा, हम सिर्फ अपने खुदा को क्या करेंगे? सजदा करेंगे, इस मूरत को सजदा नहीं करेंगे। बड़ी आजमाइश उन पर आई। हो सकता है को कहा तुझे बड़ा ओहदा दिया जाएगा, दानियल को कहा गया हो। उसके साथियों कहा गया तू सजदा करेगा तुझे बड़ा ओहदा दिया जाएगा। उन्होंने अपने ओहदे की, अपनी शान शौकत की परवाह ना करते हुए जवाब दिया, हम सिर्फ अपने जिंदा खुदा की इबादत करेंगे, उसी को सजदा करेंगे। यीशु मसीह ने क्या कहा? लिखा है, तो खुदावंद अपने खुदा ही को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। और उसके बाद क्या हुआ? एक समा चेंज हो जाता है। आप तजर्बा करके देख लिया अपनी जिंदगी में, आपकी जिंदगी में एक समा चेंज हो जाएगा। तब इब्लीस उसके पास से चला गया और देखो फरिश्ते आकर उसकी, हालेलुया, कौन आए सन? फरिश्ते। सारा कुछ कौन देने की ऑफर कर रहा है? इब्लीस। उसको रिजेक्ट किया यीशु मसीह, और जो ही उसको कहा तू चला जा, दूर हो जा। इब्लीस के जाने के बाद यीशु मसीह के पास खुदा के फरिश्ते आए, अलाही हेल्प उसके पास आ गई, अलाही मदद और मुजसाना मदद और मफूकुल फितरत कुव्वतें यीशु मसीह के पास आकर उसकी खिदमत करने लगे। अगर आप इब्लीस की ऑफर को रद्द करेंगे, खुदा के फरिश्ते आपकी खिदमत के लिए आ जाएंगे। इब्लीस के सारी आजमाइश पर गालिब आएंगे, खुदा के फरिश्ते मदद के लिए आ जाएंगे। मुजसाना मदद आपको खुदा मुहैया कर देगा, आपकी जिंदगी में मुजसाना कुदरत खुदा जारी कर देगा। लेकिन जब आप इब्लीस के मंसूबों को, उसकी ऑफर को रद्द करें,
وہ جو کچھ مرضی آپ کو پیش کرتا رہے، آپ اس کو ریجیکٹ کریں، اور آپ کو کہنے کی ضرورت ہے اے شیطان یہ اختیار آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ مجھے پتا، میں نے چھوٹا سا تجربہ کیا۔ ایک جگہ میں جاتا تھا خدمت کے لیے، تو وہاں گاڑی ٹائم پہ آتی تھی اور میں وہاں کھڑا انتظار کر رہا تھا، تو میرا دل کہہ رہا تھا کہ نہ جائے، گاڑی نہیں آنی اور چھوڑ کے لینے جائے۔ پھر میرے دل میں ایک کلام آیا، خدا نے رکھا کہ یہ ابلیس کی طرف سے رکاوٹ ہے۔ تو میں نے ایسے واضح الفاظ میں کہا، میں نے کہا اے ابلیس میرے سامنے سے پیچھے ہٹ جا، میں وہاں جانا چاہتا ہوں۔ اتنی سی میں نے دعا کی اور گاڑی آ گئی۔ پہلے میں نے گھنٹہ انتظار کیا گاڑی کا، آج مجھے میں نے جیسے اتنا کہا اے ابلیس میرے سامنے سے پیچھے ہٹ جا، میں وہاں جانا چاہتا ہوں۔ اور گاڑی آگئی، میں وہاں گیا، وہاں میں نے منادی کی اور 3-4 لوگوں کو بتا۔ ہاللیلویا۔ ابلیس کے منصوبے آپ کی ترقی اور خدا کے کام میں رکاوٹ پیدا کریں۔ آپ کو کئی دفعہ ابلیس چرچ پہ نہیں آنے دے، ہو سکتا ہے دل کو تیار گھر میں کچھ ڈال دے، چھوٹا سا موڈ ہی آف کر دے گا۔ یہ اس کی آزمائش ہے۔ رات کو بڑی تیاری کی ہو آپ نے، صبح جلدی چرچ آنا ہے یا ٹائم پہ جانا ہے یا چرچ ضرور جانا ہے، اور صبح کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ رونما ہو جائے گا، آپ کہیں گے اس میں نہیں جانا چاہیے۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ابلیس کی طرف سے ہیں، یہ آپ کو خدا کی حضوری میں بڑھنے میں جانے میں رکاوٹ پیدا کرے گی۔ ان آزمائشوں پر غالب آنے کے لیے کلام کو سامنے رکھیں، اس کو ترجیح دیں، جیسے یسوع مسیح نے ترجیح دی۔ لکھا ہے انسان صرف لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا ہی کو سجدہ کرے۔ اگر اولاد جلدی پیدا نہ ہوئے تو پھر کنوں ترجیح دیتے ہیں؟ کس کو دیتے ہیں؟ کس کو دیتے ہیں؟ شیطان کو دیتے ہیں۔ کئی دسن والے ہوندے نے، اوتھے ٹر جا، اوتھے تینوں بڑی شفا ملے گی۔ میں بھی گیا سا یا گئی سا، وہ بڑا بابا بڑا اچھا ہے، بڑا کام کرنے والا۔ اگر شفا ہمارے بدن میں جلدی نہ ہو، بیماری لمبی ہو جائے یا آزمائش لمبی ہو جائے، تو کتنے مشورے دینے والے ہوتے ہیں۔ ان کو کہنے کی ضرورت ہے، کیا کہنے کی ضرورت ہے؟ وہ شخص کو نہیں کہہ سکتے ہم، یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے اے شیطان دور، آپ تجربہ کریں، آٹومیٹکلی آپ کا جو ذہن ہے تبدیل ہو جائے گا، مثبت ہو جائے گا، آپ اس آزمائش پر غالب آئیں گے، کیونکہ لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا ہی کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر، کسی دوسرے کے سامنے نہ جھک۔ جب آپ کے ذہن میں ہوگا کلام خدا معجزات کا خدا ہے، وہ شفا دینے والا ہے، وہ اولاد دینے والا ہے، حالات بہتر کرنے والا ہے، ہمیں سرفراز کرنے والا ہے، ترقی دینے والا ہے، تازگی دینے والا ہے، اطمینان دینے والا ہے۔ الہی اطمینان اس کی طرف سے جاری ہوتا ہے جب یہ کلام آپ کے سامنے ہوگا، ابلیس آپ کے سامنے اور اس کے منصوبے ٹھہر بھی سکے۔ اس لیے یسوع سے تینوں آزمائشوں میں کہا، لکھا ہے یہ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ اور پھر اس نے کہا لکھا ہے کہ تو اپنے خداوند کی آزمائش نہ کر۔ پھر اس نے کہا لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا ہی کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر۔ ابلیس کی تینوں آزمائشیں فیل ہو گئی، یسوع مسیح غالب آئے، تب فرشتے اس کی خدمت کے لیے اتر آئے اور اس کی خدمت کرنا شروع کیا۔ ہاللیلویہ۔ آزمائش ہر ایک ایماندار پر آئے گی اور آتی رہتی ہے۔ آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے ابلیس کی طرف سے ہے، کس کی طرف سے؟ آزمائش ہی ہے، اس پر غالب آنا ہے۔ جب یسوع مسیح کو فرشتوں کی سلسلہ سے خدمت کی گئی، اس کے بعد آزمائش کے فوراً بعد یسوع مسیح آتے ہیں۔ چوتھے باب کی 17ویں آیت میں لکھا ہے جب یسوع مسیح
ने मुनादी शुरू की, कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही। आजमाइश पर गालिब आने के बाद आउटपुट क्या दिया? लोगों को खुदा की हजूरी में लाना। जब आजमाइश पर गालिब आ जाएंगे, खुदा के साथ रास्त हो जाएंगे, खुदा की वफादारी करना शुरू कर देंगे, इब्लीस के मंसूबों पर गालिब आ जाएंगे, आपके अंदर खुदा खिदमत रखेगा, बोझ रख देगा, आपके अंदर ये बात होगी कि मैं खुदा के लिए काम करूं। पहले आपको नजर आएगा मैं कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकती। आप तजर्बा कर ले, जब इस आजमाइश पर गालिब आएंगे, आपके अंदर एक बोझ पैदा होगा कि मैं किसी न किसी शख्स को खुदा के करीब, किसी न किसी शख्स को खुदा के हजूर लाऊं, किसी न किसी शख्स के साथ खुदा के कलाम की बात करूं, किसी न किसी शख्स के साथ खुदा के मुजज़ात का कलाम करूं, किसी न किसी शख्स के साथ अपनी आजमाइश पर गालिब आने का तजर्बा बयान करूं, किसी न किसी शख्स के सामने ये बयान करूं खुदा सब कुछ करने की कुदरत रखता है। ये बोझ आपको आजमाइश पर गालिब आने के बाद माफोकल फितरत कुव्वत से पाक की कुव्वत और रहनुमाई में मिलेगा। ऑटोमेटिकली आप ग्रो करना शुरू कर देंगे। इसलिए आजमाइश के फौरन बाद यीशु मसीह जंगल से आते हैं और लोगों में मुनादी करना शुरू कर देते हैं और खुशखबरी सुनाते हैं, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गया। अपनी फैमिली में, अपने बच्चों में, अपने रिलेटिव में, अपने हमसायों में जब ये मुनादी करेंगे तो समझना कि हम इब्लीस के मंसूबों पर क्या आगे हैं। उसकी पहली आजमाइश पर भी गालिब है। ये इंसान की बेसिक जरूरत है, रोटी, उस पर गालिब आना है और कलाम को अव्वल दर्जा देना है। फिर बूस्टिंग जो होती है, अपना मुकाम समझते हैं, ये भी आजमाइश। पर समझ नहीं आती, हम कहते हैं हम ठीक ही हैं। फ्राइडे को भी एक वाकया पेश आया तो दो ग्रुप थे, हर ग्रुप कह रहे मैं ठीक। तो जब दोनों ठीक है तो फैसला कैसे हो सकता है? अगर मैं कहता मैं ठीक हूं, मैंने क्यों बात की है, और भाई जुल्फकार के साथ मेरी, तो वो कहते मैं ठीक हूं, तो फैसला कैसे हो सकता है? तो जब हम डाउन होंगे, अपने आप को झुका लेंगे, खाली कर लेंगे, खुदा के कलाम को इज्जत देंगे, ऑटोमेटिकली इब्लीस के मंसूबों पर क्या आएंगे? हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह इब्लीस की तीनों आजमाइशों पर गालिब आए और फरिश्ते यीशु मसीह की खिदमत करना शुरू कर दिया। हालेलुया। आइए यीशु मसीह के जोरदार तालियां बजाएंगे। आजमाइशों में से गुजर रहे, आए बड़े प्यार के साथ इब्लीस को डांटे और उसको कलाम सुनाया। इब्लीस ने यीशु मसीह को कलाम सुनाया और यीशु मसीह ने उसको सुनाया। अगर हमें वो सुनाता है कलाम कि तू बड़ा ठीक है, तू बड़ा अच्छा है, तू बड़ा रूहानी है, अगर समझता है ये इब्लीस की तरफ से आजमाइश, आए उसको बताएं मैं खुदा का बेटा हूं, मैं खुदा की बेटी हूं, खुदा मेरे साथ है। आए अपने कदमों पे खड़े होंगे। जो भी, मैं नहीं समझता कि आप सारे आजमाइश में हैं, जो भी आपकी पर्सनली आजमाइश है, रोटी की आजमाइश में